शहबाज साहब, जो लेटर कल जिस पर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, एक एलामिया आया, उसमें अंदरूनी मदाखलत का जिक्र किया गया और कहा गया कि इसका जवाब भी दिया जाएगा और आज बाकायदा तलब करके मुज़म्मत भी की गई इस बात की। एक तो ये बात उसमें थी। दूसरा, जब वो ये कहते हैं कि आप लोगों ने इतने सारे देखिए वो अंदरूनी, देखिए ना मेरी बात सुने, मुझे नहीं पता किस अंदरूनी मुदाखलत की बात हो रही है। देखिए ना, ये हम पे इल्ज़ाम आ रहा है ना, हम पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि हम बैरूनी जो ताकतें उनके खुदा न खास्ता ऑपोजिशन जो है उसकी आला कार है। मैं कहता हूं कि अपने गरेबां में झांकना चाहिए इमरान खान को। मुझे देखिए ऐसी बातें यहाँ पर करने पर मजबूर ना करें जिससे कि फिर इस हमाम में ये सब नंगे नजर आएंगे। मुझे आप बताएं कि जो फॉरेन फंडिंग का जो केस है इमरान खान के खिलाफ, it is absolutely crystal clear कि उन्होंने फॉरेन फंडिंग केस में पाकिस्तान के कानून की सरीहन खिलाफ वर्जी की है। और फिर जो गैर मुल्की जो फॉरेन फंडिंग ममनू है उसमें यहूदी भी हैं, उसमें हिंदुस्तानी भी हैं। अब बताइए कि मैं इस बना पर इल्ज़ाम लगाऊं इमरान खान के ऊपर कि ऐसे इल्ज़ाम जो कि मैं समझता हूं कि मुझे ज़ेब नहीं देता। तो इस तरह कहना ये चाहता हूं कि घटिया इल्ज़ाम तराशी वो इसलिए कर रहे हैं कि उनको शिकस्त दीवार पर लिखी हुई अल्लाह के फजल से नजर आ रही है और वो अब एक शिकस्त खोरदा हारे हुए जवारी की तरह एक नया पैंतरा बदल रहे हैं, एक नया एक स्लोगन घड़ रहे हैं कि वो अवाम के पास जाएं। वगरना मेरे पास कहने को बहुत है। वहां पर लंदन के मेयर के गद्दारी के इल्जामात नहीं लगने चाहिए। लंदन में मेयर के इलेक्शन, मेरी बात सुने प्लीज, जफर साहब मुझे प्लीज बात सुने। लंदन के मेयर के इलेक्शन में जो इनका ब्रदर इन लॉ है वो, मैं इसकी भरपूर कैंपेन की। दूसरी तरफ एक ब्रिटिश पाकिस्तानी थे। हमें इन बातों में नहीं पड़ना चाहिए वरना बात निकली तो फिर बात बहुत दूर तलक जाएगी। वो जो जिनकी ये सपोर्ट कर रहे थे इनके फॉर्मर ब्रदर इन लॉ, यहूदी फॉर्मर ब्रदर इन लॉ है। तो आप इस कौम को, इस मुल्क के अंदर इमरान खान अब इस अपना घटियापन पर उतर आए हैं कि वो जनाब इस मुल्क के अंदर इस तरह की पार्लेंस, इस तरह की लैंग्वेज, इस तरह की आर्टिकुलेशन करें कि खुदा न खास्ता हम दुनिया में मजीद हम आइसोलेट हो जाएं। खुदारा इस तरह की बातों को आप रोकें, वगरना फिर इन्होंने इस मुल्क की मईशत को और इस मुल्क की खारजा पॉलिसी को, इस मुल्क के माशरे को, समाज को इर्रेपरेबल डैमेज पहुंचा दिया है। एंड वी हैव टू bring the country back from brink of total annihilation, disaster। तो मैं यहाँ पर इस बात को ख़त्म करता हूँ कि ये इल्ज़ामात इनके घटिया हैं, ये इल्ज़ामात इनके बेबुनियाद हैं। हाँ, ये आप ज़रूर पूछिएगा मुझे इकबाल साहब कि इन्होंने पाकिस्तान के जो बेहतरीन, जो पाकिस्तान के ट्रस्टेड, पाकिस्तान के टाइम टेस्टेड जो हमारे दोस्त हैं, जिनमें चीन शामिल है, जिसमें सऊदी अरेबिया शामिल है, जिसमें मुस्लिम ममालिक कतर शामिल है, ईरान शामिल है, अपनी यूएई शामिल है, तुर्की शामिल है, क्या हाशर किया इन दोस्त ममालिक के साथ, सऊदी अरब के साथ उस पर भी क्या बर्ताव किया। और कई सवाल मेरे पास है, मैं चाहूंगा कि सब आप मुझे इंटरप्ट ना करें। देखिए आपने मुझे लिया है, शहबाज साहब, आप इंटरप्ट कर रहे हैं। 2 सवाल किए शहबाज साहब, मैं बड़े अदब से गुजारिश करूंगा मेरी बात सुन लें। जी मैं सिर्फ ये चाह रहा हूं कि थोड़ा सा स्पेसिफिक जवाब दें क्योंकि बहुत सारे सवाल आते हैं जो कि आवाम चाहेगी जिसके जवाब आप हमारे सामने रखें। स्पेसिफिक जवाब, ये स्पेसिफिक जवाब दे रहा हूं कि सऊदी अरब के साथ क्या बर्ताव किया। क्या जब पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां लगी, सऊदी अरब ने अपने तेल के कुएं को जो मुंह थे पाकिस्तान के लिए नहीं खोल दिए और 3 साल के लिए फ्री तेल की तरसील नहीं की। इनके अपने दौर में सऊदी अरब ने बड़ी मेहरबानी की और तेल का गिफ्ट दिया, बिलियंस ऑफ डॉलर्स हमें स्टेट बैंक में जमा कराने के लिए दिए और बेशुमार पाकिस्तान के लिए हर वक्त आलमी फोरम पर पाकिस्तान के साथ कांधा लगाया। चीन के साथ क्या किया इन्होंने? चीन जो पाकिस्तान का जंग और अमन में पाकिस्तान के बेहतरीन साथी है और सीपैक, सारी दुनिया जानती है कि सीपैक ने पाकिस्तान की इकोनॉमी को ड्राइव किया। इन्होंने ना सिर्फ नाशुक्रे बनकर
اپنا جب دھرنے دے رہے تھے 2014 میں یہاں پر ڈی چوک میں، پریزیڈنٹ شی جن پنگ کا جو دورہ ملتوی ہوا، وہ کتنا بڑا نقصان تھا پاکستان کے لیے، کتنی بڑی جگ ہسائی ہوئی پاکستان کی۔ اب جب OIC کا کانفرنس ہو رہی تھی، ہم نے متحدہ اپوزیشن خود والنٹیرلی کہا کہ وہ ہمارے مہمان بھائی دوست ممالک سے آ رہے ہیں، ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں، اور ہم نے مؤخر کر دیا اپنا لانگ مارچ۔ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے چین کی کمپنیوں کے اوپر کرپشن کے الزامات لگائے، انہوں نے چین کے اوپر سی پیک میں کیڑے نکالے اور اپنی اس دوستی کو خراب کیا، ڈیمیج کیا۔ دیکھیں اب ہم دنیا میں خارجہ پالیسی کے حوالے سے we have become totally isolated and it is going to be a very uphill task, humongous challenge to retrieve things back. میں پلیز ایک دفعہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا، میں چاہ رہا ہوں میں آپ کو انٹرپٹ نہ کروں، اگر آپ تھوڑا سا ہم جواب سوال کروں اس کا اسپیسیفک جواب تو ہم بہت ساری چیزیں کور انٹرویو میں، یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے۔ شہباز صاحب کیا جتنا لمبا سوال کریں گے میں اس کا آدھا جواب تو دوں گا نا۔ شہباز صاحب بہتر یہ نہیں ہوتا کہ اپوزیشن جو ہے، جیسے آپ نے خود کہا تھا کہ یہ لیٹر اگر ہمارے سامنے رکھیں اور اگر ہمیں بھی اس پہ کوئی منفی چیز نظر آتی ہے ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بٹ اپوزیشن نے یہ لیٹر دیکھنے سے منع کر دیا، کل پارلیمانی کمیٹی کا جو اجلاس تھا اسی سے بائیکاٹ کر دیا۔ بہتر نہیں ہوتا کہ بیٹھ جاتے دیکھ لیتے کہ کیا ہے اس لیٹر میں؟ بہتر نہیں تھا کہ جب پاکستان کے اوپر ہندوستان نے فروری 2019 میں حملہ کیا تھا اور پوری اپوزیشن کو ایک کمرے میں 2 گھنٹے انتظار کروایا گیا، اور بہتر نہیں تھا کہ وزیر اعظم وہاں پر آ کے ملتے اور بریف کرتے، اور پھر 2 گھنٹے بعد چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ آئے اور انہوں نے بریفنگ دی؟ بہتر نہیں تھا جب اگست میں ہندوستان نے کشمیر کے اوپر ٹوٹل غاصبانہ قبضہ کر لیا اور آرٹیکل 370 کو ختم کر دیا، اور وہ جو سیمبلنس تھی کشمیر کی آٹونومی کی اس کو تہہ و بالا کر دیا؟ وزیر اعظم آتے اور بتاتے کہ ہم آئیں اکٹھے ہو کر اس کے بعد آواز اٹھائیں؟ بہتر نہیں تھا جب یہ اومیکرون جب آیا، اس نے اٹیک کیا، میں لندن سے پاکستان آیا، کانفرنس ہوئی، اس میں عمران نیازی تقریر کر کے میں نے پوچھا کہ میری باری آئی تو وزیر اعظم بیٹھے ہیں، ان کا ان کو بہت اہم کام پڑ گیا، تو میں نے کہا کہ مجھے بتائیں کہ اس وائرس کو ڈیل کرنے کے علاوہ کوئی اور اپنا چیلنجنگ ٹاسک یا کوئی وار فوٹنگ پر کوئی اور کام ہے؟ کہ ان کو اور کام پڑ گیا۔ تو جس بہتر ہونے کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ 4.25 سال میں یہ خادم تھا جس نے چارٹر آف اکانومی کا فلور دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کے اعلان کیا، اور میں نے اپنی پارٹی کے اندر بھی مخالفت صحیح، بٹ فار پاکستان گریٹر انٹرسٹ، اس قوم کی بھلائی کے لیے، اس قوم کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے میں نے یہ بڑے دل کے ساتھ میں نے آفر کی۔ اس کو کس طرح پایا حقارت سے اس کو ٹھکرایا گیا، اور اب ایک ایسا کنٹروورشل لیٹر، ایسی کنٹروورسی، اس کے اوپر ہمیں یہ بلاتے ہیں، وہ ہاؤس میں نہیں، وہ ہاؤس کمیٹی میں، تو پھر پورے اپوزیشن کا فیصلہ تھا کہ ہم اس میں نہیں جائیں گے۔ صحیح۔ شہباز صاحب اب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم نے انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ جی شہباز صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ شہباز صاحب آواز آ رہی ہے؟ اب آ رہی ہے جی جی۔ شہباز صاحب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم عمران خان نے انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ان کو آفر کی کہ یا تو عدم اعتماد کے ذریعے آپ ووٹ آؤٹ ہو جائیں یا استعفیٰ دے دیں یا ارلی الیکشنز کروا دیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ارلی الیکشنز کے حوالے سے تو میں تیار ہوں، ابھی بھی انہوں نے کہا کہ اگر میں کامیاب بھی ہو گیا ووٹ آف نو کانفیڈنس میں تب بھی ارلی الیکشنز کی طرف جاؤں گا۔ کیا یہ پیغام اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آپ کو بھی آیا تھا؟ دیکھیے ہماری کل میٹنگ ہوئی پوری جوائنٹ اپوزیشن کی، اور ہمارا متفقہ فیصلہ تھا کہ ہم نے ووٹ آف نو کانفیڈنس آئین اور قانون نے یہ موو کی ہے، اور یہ ہمارا حق ہے، اور اگر پارلیمان 22 کروڑ عوام کی خواہش کے تابع اگر چاہتی ہے کہ اس کو ووٹ آؤٹ کیا جائے پارلیمان کی اکثریت سے، تو ہم اس فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور کل ہم نے ہاؤس میں اپنی ادبی قوت ثابت کر دی۔ اب اس کے بعد تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی مرضی اس کو ڈیلے کر لیں، مؤخر کر لیں، یہ پاکستان کا نقصان ہے، ان کا اپنا نقصان تو ہے ہی، یہ پاکستان کا نقصان ہے۔ میں چاہتا ہوں ان کو ابھی بھی مشورہ دینا کہ خدارہ ڈیلنگ ٹیکٹس آئین کے ساتھ نہ کھیلیں، اور آئیں اور ایک اچھے انداز میں آپ کانسیکوینسز کو فیس کریں۔